آیت الکرسی کی تین مرتبہ تلاوت اور چار بڑے فائدے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ صدق الله العظيم۔ آیت الکرسی کے چار بڑے فائدے آپ سنیں۔ نمبر ایک، آیت الکرسی قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت ہے، مسلم شریف کی حدیث۔ نمبر دو، جو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھے تو صبح تک اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا اور شیطان اس کے قریب نہ آ سکے گا۔ اگر پڑھ نہیں سکتے تو آپ سن لیں، انشاءاللہ تعالیٰ شیطان اس کے قریب نہ آ سکے گا اور آپ کو بھی یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ نمبر تین اور چار، دو فضیلتیں اور سنیں۔ نمازوں کے بعد آیت الکرسی پڑھنے پر جنت کی بشارت ہے، یعنی جو آیت الکرسی پڑھتے ہیں نمازوں کے بعد، فرمایا وہ جنت میں جائے گا۔ نمبر چار، رات کو سوتے وقت پڑھنے پر اپنے اور پڑوسیوں کے گھروں کی حفاظت کی بشارت ہے، یعنی جو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو اپنے اور اپنے پڑوسیوں کے گھروں کی حفاظت کی بشارت ہے، یعنی اپنے گھر کی بھی حفاظت رہے گی اور پڑوسیوں کے گھروں کی بھی حفاظت رہے گی۔ کس کے؟ جو آیت الکرسی پڑھ کے سوتے ہیں۔ پڑھ نہیں سکتے تو دھیان سے توجہ سے آپ بھی سنیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر کی، آپ کے پڑوسیوں کے گھروں کی بھی حفاظت ہوگی۔ یہ آیت الکرسی پڑھنے کے فائدے ہیں۔